اب اگر ایسا نہیں کریں گے دیکھیں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کتنے بھی بڑے گناہ کر لے اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر دے گا سوائے شرک ایک جگہ منشن ہے بگر یہاں پر یہ کہتا ہے سارے گناہ معاف کر دوں گا سورہ زمر 39 53 54 قل یا عبادی اللہ اسرفوا علی ان لا لا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الدنو بن الغفور الرحیم کہہ دے اے میرے بندوں نوکروں جنہوں نے اپنے نفسوں پر اسراف زیادتی کر لی تم اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ بے شک اللہ سارے گناہ بخش دے گا بے شک وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے اگر میں یہ آیت پڑھوں اور اس آیت کہوں قرآن میں یہ بات لکھا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ وہ غفور الرحیم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو مہربان رحم کرنے والا ہے اور وہ بخشنے والا رحم کرنے والا دیکھیں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ میں سارے گناہ معاف کر دوں گا ان اللہ یقین کہتے ہیں جمع کر کے سارے گناہ معاف کر دوں گا جو ہماری پورٹلی میں گناہ بھرے ہوئے ہیں سارے گناہ معاف کر دے گا کون نہیں چاہے گا مجھے بتائیے آپ میں سے کون چاہے گا کہ سارے گناہ معاف ہو جائے آپ چاہیں گے نہیں چاہیں گے بتائیں چاہیں گے نہ گناہ معاف کر دیں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں سارے گناہ بھائی یہیں روک جائیں اللہ کہہ رہا ہے اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کی جنہوں نے اسراف کر لیا اپنے نفسوں پر تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو میں سارے گناہ معاف کر دوں گا تو اس آہد کو اگر اتنا میں پڑھ, پڑھ لوں اور اس بات پہ میں, میں یقین کر لوں میرے سارے گناہ معاف کر دے گا اور میں پھر کچھ نہ کروں نہیں آگے اللہ جو بتا رہا ہے وہ ذرا غور سے سننے والی بات ہے وہ انیب اللہ ربی کم اسلم قبل یات کم الآداب تم اللہ سرون سارے گناہ معاف کر دوں گا اور اپنے رب کی طرف نائب ہو جاؤ اور اس کے لیے سر تسلیم خم کرو اس سے پہلے کہ تم کو عذاب آ جائے پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی وہاں لا کے روکے مت اور یہ وہاں لا کے لوگ روکتے ہیں لوگ جو لوگ ہیں جو کہتے ہیں اللہ غفور رحیم ہے یہاں لا کے روک دیتے آئے اور کہتے اللہ مایوس نہ ہو سارے گناہ معاف کر دے بس روک دی بات آگے امپورٹنٹ بات لکھی ہے کہ اپنے رب کے نائب بن جاؤ اس کے لیے سر تسلیم خم کر دو اس سے پہلے کہ عذاب آ جائے پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی یعنی ایک ٹائم فیکٹر ہے اس ٹائم فیکٹر سے پہلے آپ نے لوٹنا ہے نائب بننا ہے اور سر تسلیم خم کرنا ہے اس سے پہلے کہ عذاب آ جائے پھر اللہ کہتا ہے مدد نہیں کی جائے پھر اللہ ہی مدد نہیں کر رہا ابھی بات ختم نہیں ہے اور آگے سنیے کنٹینیو کنٹینیوسی میں آگے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ دیکھیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے میں سارے گناہ معاف کر دوں گا جو ہر آدمی چاہ رہا ہے ہر آدمی چاہتا ہے میں بخشتیا جاؤں جنت میں چلے جاؤں اس دنیا بھی بھی اچھی زندگی گزاروں لیکن اللہ نے آپ کو یہ بتا دیا ہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے گناہ تم معاف ہو جائیں لیکن آپ کو کیا کرنا ہے وَاتَّبِعُوا آسَنَ مَا اُنزِلَ إِلَيْكُم مِن رَبِّكُم مِن قَبْلِ آئِيَاتِكُمُ الْعَذَابُ بَغْضَةً وَانْتُمْ لَا تَشْرُونَ اور اتبع کرو سب سے اچھے کی جو نازل کیا گیا تمہاری طرف تمہاری رب سے اس سے پہلے کہ تم کو اچانک عذاب آ جائے اور یہ کہ تمہیں شعور نہ ہو پہلے کیا کہتا ہے نائے بن جاؤ آپ کیا کہہ رہے ہیں کیا کرو اتبا اتبا اتباع کے معنی <applause> فالو کرنے کے معنی <applause> <اے؟ تصفيق> پیروی کرو اور بتائیں مگر ہم کریں گے تھوڑی لفظ بتا رہے اتباع کرو فالو کرو پیروی کرو کرو اس سے پہلے کہ اچانک عذاب آ اس بات کا شعور نہیں ہوگا کرو امپورٹنٹ تھنگ از ڈو اتباع کرو کا مطلب صرف لفظ نہیں اتباع میز اچانک عذاب آ جائے گا کہ اس بات کا شعور بھی نہیں ہوگا یہ دو بڑی امپورٹنٹ بات ہے وہ تبھی یہ بات میں آپ کو ڈرا نہیں کہ آپ سمجھے کا میں ڈرا رہا خود بھی ڈرا ہوں میں تو لگا ات اور اتباع کرو جو احسن جو نازل کیا گیا تمہاری طرف آج کیا نازل کیا جا رہا آپ کی طرف آپ کو سمجھ میں آ رہی کچھ باتیں یہ ریولیشن جو آپ کی طرف ہو رہی ہے اس کو فالو کرو اس کو اتباع کرو اس کو پیروی کرو تاکہ اس سے پہلے کیا اچانک عذاب آ جائے اور تم اس بات کا شعور بھی نہ ہو اور یقین کر لے جب عذاب آ جائے گا اس دن... بننے کے بعد نہیں دن اس دنیا میں آئے گا یاد رکھے اللہ کہتا ہم کہتے رب بنا آتی نا پھر دنیا ہسنا اور پھر اس دنیا میں اچھی زندگی اور آخرت کے اندر اچھی زندگی یہ نہیں کہ یہاں تو دل اندر ہے وہاں جنت مل جائے گی نو سر یہاں اچھی زندگی تو وہاں کی اچھی زندگی طیب اچھی زندگی اللہ کہتا ہے حیات ان طیب آ دے گا ابھی ہم پڑھتے آ رہے ہیں تو یہاں اچھی زندگی ملے گی تو وہاں اچھی زندگی تو اتباع کرو اس سے پہلے جو نازل کیا تمہاری تک جو نازل کیا گیا جو, جو واضح ہو رہا ہے آپ کے اوپر اس کی اتبا کہ عذاب نہ اچانک اور پھر تمہیں اس بات کا شعور بھی نہ ہو پھر کہتا ہے آگے ان تقولا نفس یا حسرتا علا ما علامہ فی جنب اللہ وین کنتو لمن الساخرین یہ کہ نفس نفسیات کہے گا ہائے افسوس ہے اس پر جو میں نے اللہ کے جانب بے توجہی لا پروائی کی اور اگر میں تھا تو ضرور مذاق اڑانے والوں میں سے تھا جب عذاب آ جائے گا تو کیا ہوگا یہ کہیں گے ہائے افسوس حسرت بھری افسوس اس پر جو اللہ کے جانے میں نے غفلت برتی لاپرواہی کی اور اگر میں تھا ضرور تو ہسی مزاق کر رہا تھا اللہ کے مذہب کے ساتھ میکی کہ جو, ہا ہا جو یہ کوئی بات ہے پرانے زمانے کی کتاب ہے بھائی یہ آج کے زمانے کی کتاب تھوڑی ہے اسٹوری چودہ سال پرانی کتاب ہے اس پہ کیا لکھا ہوا ہے سب بیکار بات ہے پرانی پرانی بات ہے آج کل سائنٹیفک دور ہے تو یو آر میکنگ موکری آف دا آئس جو جو مذاق کرتا تھا یہ بتا رہا ہوں بہت طریقے مذاق اڑانے کے اگر آپ یقین کریں قرآن پڑھ لیں اس کی اگر بات سمجھ میں آ جائے تو پھر ساری کتابیں ایسی لگیں گی بالکل کچرا اچھا سنیے دیکھیے پھر دیکھا نفس کیا کہے گا سورہ کنٹی او تقول اللہ حدانی لکن من الب یہ سب عذاب ہونے کے بعد کہہ رہا ہے وہ یا کہ نفسیات کہے گا اگر اللہ مجھے ہدایت دی ہوتی تو ضرور میں تقوی اختیار کرنے والوں میں سے ہوگا دیکھیے بلیم دار اللہ پر دیکھا بلیم کس پہ ڈالا عذاب آنے کے بعد او یہ کہ کیا یہ کہ نفسیات کہے گا اگر اللہ مجھے ہدایت اللہ مجھے ہدایت دے دیتا تو میں ضرور تقوی اختیار کرنے والوں میں سوتا پھر کہتا ہے او تقولا حین ن تر اداب لو انر تن فاکون من موسین یا نفس کہے گا اس وقت جب کہ وہ عذاب دیکھے گا کہ اگر بے شک میرے لیے دوبارہ موقع ہو تو میں بس میں احسان کرنے والوں میں سو جاؤں گا پہلے تو بلین ڈال دی اللہ تعالیٰ پر سمجھے جب دیکھا کہ کوئی چارہ نہیں کرے تو اللہ تعالیٰ تو نے مجھے ہدایت نہیں مجھے جائے تو میں صحیح کر لیتا بلیم ڈالا پھر کہا کہ اگر مجھے موقع دے دفعہ اور تو میں صحیح ہو بتقین میں سو جاؤں گا ایموشن کرنے والے میں سو یہ جھوٹ بول دیا تو اللہ جواب دے گا بالاک جات کا آیا تھی فکر رب تبیحا وسطبر تھا بلکہ تحقیق تیرے پاس میری آیات نشانی آئی تھی بس تو نے اس کو جھٹلا دیا اور تو نے بڑھائی چاہی اور تو کافروں میں سو گیا تھا یعنی اللہ نے جواب دیا کہ تیرے پاس آیاتیں آئی تھیں آیتیں جو آیتیں سن رہے ہیں آپ یہ جو آیتیں آئی تھیں تو نے تکبر کیا اپنی بڑھائی نے کفر کیا تو نے جھٹلا دیا تو اب یہ آیتیں جو آپ سن رہے ہیں یہ آیاتیں جو آ رہی ہیں یہی تو آیتیں آ رہی ہیں آپ کے پاس اور یہ کیا ہو بہت آیتیں جو آیت کی انڈرسٹینڈنگ آ جائے تو اس کو آپ کیوں جھوٹلا رہے ہیں اس لیے کہ میں بول رہا ہوں گھر پہ خود پڑھ لے کوئی بھی بول سکتا ہے کھڑوں کے تھوڑی کہ بولنے والا کون ہے بات تو آیت کی ہو رہی ہے نا بلکہ تحقیق میرے پاس تیری آیتیں آئی تھیں اللہ کہہ رہا ہے تحقیق تو نے اس کو ساتھ جھوٹلا دیا تو نے بڑھائی چاہی اور تو کافر میں سو گیا وہ یوم القیامتی طلین کتابو اللہ وجوہ مسودہ علی سفی جہنم مسفل متکبرین اور قیامت کے دن تو دیکھے گا جن لوگوں نے اللہ پر جھوٹ بولا ان کے چہرے کالے ہوں گے زنگ آلو کالے کیا تکبر کرنے والوں کے لیے جہنم میں ٹھکانا نہیں ہے یہ دیکھیں یہاں جو آیت کی کنٹینیوٹی میں تھی اس میں مین بات تھی کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں سارے گناہ ماف کر دوں گا سٹارٹ یہاں سے کرتا ہے رحمت میری رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ میری رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ میں سارے گناہ معاف کر دوں گا مگر آگے جو اس نے تھریش دیے لوٹ جاؤ اس سے پہلے کہ تم پہ عذاب آ جائے نائب بن جاؤ اس سے اچانک عذاب آ جائے اور احسن جو تم پہ ریویل کر رہا ہوں اس کو فالو کرو اس سے پہلے تم پہ عذاب آ جائے پھر وہ کہے گا لفظ, لفظ جھوٹ بولنا شروع کرے گا حسرت کرے گا میں نے اللہ کے جانب پہلے سچ بولا غفلت کی پھر سمجھ میں نے پھر, پھر کہا کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے ہدایت دے دیتا تو میں صحیح ہو جاتا پھر گا کہ مجھے تو کیا میں ایک موقع اور مل جائے مجھے کہ میں موسن میں سو جاؤں گا یہ سب ایکسکیوزز پیش کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تو یاد رکھیں نو بڈی نوس ہال میں کس کو نہیں پتا کہ اچانک عذاب کس پہ آ جائے مجھ سمیت تو یاد رکھیں کہ کبھی اچانک لکھا ہے اس نے تو اس اچانک کو سمجھے نہیں مومنٹ تو وہ پھر مدد نہیں کی جائے گا اس سے پہلے ہم کو صحیح کرنا ہے اس سے پہلے ہم کو صحیح کرنا ہے